तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, मैं आपके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबकी तमाम मुश्किलात को आसान फरमाए, आपकी परेशानियों को दूर फरमाए, आपके दिल की मुरादों को पूरा फरमाए, आप सबकी हर नेक व जायज़ हाजतों को पूरा फरमाए, आप सबको आपके मकसद में कामयाबी मिले, आपका हर काम बने। आमीन सुम्मा आमीन। आप भी कमेंट में जाइए और आमीन जरूर टाइप कीजिए। मेरे प्यारे दोस्तों, अर्जेंट पैसों की जरूरत कभी कभी इंसान को पड़ जाती है, या कभी बहुत ज्यादा दौलत की जरूरत होती है, पैसों की जरूरत होती है, लेकिन कोई हमारा मददगार नहीं होता, कोई देने को राजी नहीं होता। हमें समझ नहीं आता ये जरूरत कैसे पूरी हो। अर्जेंट में, इमरजेंसी में पैसों का इंतजाम कैसे हो, कहां से पैसे आए, ऐसे में मुश्किलात में घिर जाता है इंसान, कुछ समझ नहीं आता क्या करूं। आपके साथ भी ऐसा होगा, या आपको अर्जेंट पैसों की जब भी जरूरत होगी, आप दौलतमंद बनना चाहते हैं, मालो दौलत हासिल करना चाहते हैं, या आपको किसी काम के लिए पैसों की जरूरत है, अपने कामों के लिए, या आपके रोज़ी रिस्क में बरकत नहीं, जैसी भी आपकी हाजत हो, ये बहुत खास आज का ये अमल है, ये वजीफा बहुत खास है आप सबके लिए, और ये वीडियो भी बहुत खास और इम्पोर्टेंट होने वाली है आप सबके लिए। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हजरात वीडियो को स्किप करके देख रहे हैं तो इस वीडियो को हरगिज स्किप करके ना देखें, पूरा वीडियो देखें, पूरी तरह से बातों को सुने समझें और इस वजीफे को करें और फायदा हासिल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको ये वजीफा सिर्फ सुनना है, सिर्फ सुन ले, इंशाअल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी होगी, आपका हर काम बनेगा, आपका हर मकसद पूरा हो जाएगा। तो आइए बिना कहीं स्किप किए ध्यान से सुनिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लल्लाहु अलन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातम व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अम्मा यतसाअलून अनिन नबइल अज़ीमिल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख़्तलिफ़ून, कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून, अलम नजअलिल अर्द मिहादन वल जिबाल औतादन व खलक़नाकुम अज़वाजन व जअलना नौमकुम सुबाता वजअलना अल-लैल लिबासन वजअलना अन-नहार मआशा वबनैना फौक़कुम सबअन शिदादा वजअलना सिराजन वहाजा वअंज़लना मिनल मुअसिराति माअन सज्जाजा लिनुख़रिज बिही हब्बन व नबाता वजन्नातिन अल्फाफा, इन्न यौमल फ़स्लि कान मीक़ाता, यौम युन्फ़ख़ु फ़िस्सूरि फ़तअतून अफ़वाजा, यौम युन्फ़ख़ु फ़िस्सूरि फ़तअतून अफ़वाजा, वफ़ुतिहतिस समाअु फ़कानत अबवाबा, वसुय्यरतिल जिबालु फ़कानत सराबा,
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول اللہ. پیارے دوستوں، آپ میں سے جتنے بھی لوگوں نے اس ویڈیو کو یہاں تک دیکھ لیا، آپ سب کا وظیفہ ہو گیا میرے پیارے دوستوں. لیکن اگر آپ میں سے کسی نے بھی غلطی سے بھی کہیں سکپ کیا ہوگا تو آپ کا وظیفہ نہیں ہوگا، اس لیے آپ لوگ وظیفے کو دوبارہ سے اچھے سے سن لیں اگر آپ نے سکپ کیا ہے تو. اور اگر آپ نے سکپ نہیں کیا ہے، آپ نے دوبارہ اچھے سے سن لیا ہے، تو آئیے اب ہم لوگ دعا کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یا اللہ یا رحمان الرحیم ذو الجلال والاکرام، یا پروردگار ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرما، ہماری ہر نیک و جائز حاجتوں کو پورا فرما. یا اللہ عز و جل ہم سب کے ہر نیک و جائز مقصد میں کامیابی عطا فرما، ہم سب کے دلوں کی ہر نیک و جائز مرادوں کو پورا فرما، ہم سب کے بگڑے کاموں کو بنا دے، ہم سب کے رکے ہوئے کاموں کو بنا دے، ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرما، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. پیاری دوستوں، کومنٹ باکس میں جائیے اور آمین ضرور ٹائپ کیجیے. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.